बंद कमरों वाले फैसला साज, ये जोश देखे, ये जुनून देखे, इन नौजवानों की आंखों में ये चमक देखे, ये जज्बा देखे। जिस दिन मेरे लीडर, मेरे कायद ने एक दफा फिर फैसला किया तो किसी को सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। जहां पर कुदरती वसाइल होते हैं, उन कुदरती वसाइल पर सबसे पहले वहां की आवाम का हक होता है। इंशाल्लाह इस डिमांड में मैं आपके साथ हूं इंशाल्लाह ताला, और हम मिलकर जो है इसको पूरा करेंगे। इसके साथ साथ जितनी भी हमारी मादनियात हैं, जितने भी हमारे मादनियात हैं, उस पर सिर्फ और सिर्फ हक खैबर पख्तूनख्वा के आवाम का है, और ये जिसको चाहेंगे देंगे, जिसको चाहेंगे कि ना दे उनको नहीं मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। इल्जामात मुझ पे लगे, उनके जवाबात मैं दे चुका हूं, लेकिन उन इल्जामात के बदले मैंने कभी भी गलत बात नहीं की। इंतहाई घटिया लहजा मेरे खिलाफ इस्तेमाल हुआ, इंतहाई बदतमीजी की गई, और किसी छोटे लेवल पर नहीं। डीजीआईएसपीआर खुद पिशावर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और घटिया जुबान इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान के वफाकी उज़रा, छोटे लेवल के बंदे नहीं, वफाकी उज़रा जो जाली तरीके से आए हैं लेकिन वफाकी उज़रा है, वो गलीज और घटिया इल्जामात लगाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में। लेकिन मैं इमरान खान का सिपाही हूं, मैं कबाइली हूं, मैं पश्तून हूं, उनका मैंने कभी जो है गलत तरीके से जवाब नहीं दिया उनको। मैं असेंबली के फ्लोर पर खड़ा हुआ, मैंने मुहज़्ज़ब तरीके से उनके तमाम इल्जामात का जवाब दिया। उसके बाद मैंने कहा कि मैं अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान साहब से कानूनी और आईनी तरीके से मिलना चाहता हूं। हमारे खैबर पख्तूनख्वा के होम डिपार्टमेंट ने, पंजाब के होम डिपार्टमेंट और वफाकी हुकूमत को खत लिखा कि मैं या सूबे का वज़ीर आला अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान साहब से मिलना चाहता है, बराए मेहरबानी वहां इंतजामात करवाएं। मैं वहां पर गया अडियाला जेल, अडियाला जेल के बाहर खड़ा हुआ। उसी वक्त पाकिस्तान के वजीर आजम, जाली तरीके से वजीर आजम है लेकिन पाकिस्तान का वजीर आजम है, उसकी कॉल आई। उसने मुबारकबाद दी, लेकिन मैंने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान साहब से मिलना चाहता हूं, और बराए मेहरबानी आप जो है इसका बंदोबस्त करें। उन्होंने कहा, जो कहा वो आप लोगों ने सुना। क्या क्या कहा उसने? पूछकर बताता हूँ। किस से पूछकर? बाप से। फिर उन्होंने कहा कि मीटिंग के लिए आओ। मैंने कहा कि मैं अपने लीडर से पूछकर बताता हूं। मेरा अजीज साथियों, इनको मेरा नाम पसंद नहीं आया, इनको यह पसंद नहीं आया कि मैं एक मिडिल क्लास नौजवान हूं, इनको यह भी पसंद नहीं आया कि मैं एक कबाइली नौजवान हूं। इसी वजह से उसी दिन से जो है ये मेरे खिलाफ एक नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं। लेकिन मैं सलाम पेश करता हूं पाकिस्तान की आवाम का, मैं सलाम पेश करता हूं अपने सोशल मीडिया का कि अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने जो है उस नैरेटिव को किल किया और वो नैरेटिव बिल्ड नहीं हुआ मेरे खिलाफ। मेरे अजीज साथियों, अभी भी वो लगे हुए हैं, क्योंकि वो मुझे इस तरह छोड़ेंगे नहीं, मुझे बदनाम भी करेंगे, मुझे नाकाम करने की कोशिश चलती रहेगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान का सिपाही हूं। मेरे असाब मजबूत हैं, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह पर ईमान वाला हूं, मुझे किसी का खौफ नहीं, ना ही मुझे कोई डरा सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह जुनैद अकबर साहब ने यहां कहा कि हम में वो तकरीर कर रहे थे कि हम डर जाएंगे। जुनैद अकबर साहब, आप भी दलेर हैं और आपकी टीम
جو پورے خیبر پختونخوا میں ہیں وہ بھی دلیر ہیں. یہ اللہ کا سوا کسی سے نہیں ڈرتے. پھر کہا گیا کہ نوجوان ہیں, ایکسپیرینس نہیں ہے, ڈیلیور نہیں کر پائے گا. ان کے وہ بڑے بڑے بابے جو 77 اور 78 سال سے اس ملک پہ قابض ہیں, انہوں نے کون سا تیر مارا ہے؟ انشاءاللہ تعالی یہ نوجوان ڈیلیور کر کے دکھائے گا انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز ساتھیوں, ڈیلیور کرنے کے لیے صرف نیت اور کوشش ہونی چاہیے. اگر آپ کی نیت عوام کی خدمت ہے, اگر آپ کی نیت میں کرپشن کے لیے زیرو ٹالرنس ہے, اگر آپ کی نیت میں پولیس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے جامع پلان ہے, اگر آپ کی نیت میں CT2 کو اٹھانا ہے, اگر آپ کی نیت میں اسپیشل برانچ کے لیے ایک پلان ہے, اگر آپ کی نیت میں گڈ گورننس کے لیے ایک جامع پلان ہے, تو ایک بچہ بھی ڈیلیور کر پائے گا. پھر تو میں 36 سال کا ہوں. لیکن اگر آپ کی نیت میں صرف یہاں پاکستان اور پاکستانیوں کا خون چوس کر دولت کمانا ہے, تو آپ ڈیلیور نہیں کریں گے. آپ میفیئر میں فلیٹ خریدیں گے, آپ باہر ملکوں میں جزیرے خریدیں گے, کبھی ڈیلیور نہیں کر پائیں گے. اور الحمدللہ ہمارا یہ شوق نہیں ہے. ہم عمران خان کی ویژن کے مطابق, ہم عمران خان کے نظریے کے مطابق اپنے پاکستان کے لیے آئے ہیں, اپنے پاکستانیوں کے لیے آئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ڈیلیور کر کے دکھائیں گے. میرا اس کے ساتھ ساتھ ٹیررزم کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہماری جو کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہے, انشاءاللہ اس کو بھی اسٹرینتھن کریں گے, اس میں بھی انویسٹ کریں گے, ان کی بھی کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو اسپیشل برانچ ہے, کیونکہ جتنی بھی بدمزگی ہوتی ہے یا دہشت گرد آتے ہیں یا دہشت گردی آتی ہے, تو سب سے بڑا فیکٹر انٹیلیجنس فیلئر ہوتا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اسپیشل برانچ میں ہم انویسٹ کریں اور وہ صوبہ خیبر پختونخوا کی حکومت کے لیے اپنی انٹیلیجنس کریں انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز ساتھیوں, امن کے ساتھ ساتھ ہمارا ڈیولپمنٹ اور گڈ گورننس بھی بہت ضروری ہے. ڈیولپمنٹ میں یہ سپاس نامہ بھی پیش کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ خیبر پختونخوا کے 4 ریجنز ہیں, ہر ایک کے لیے میں اسپیشل پیکج کا اعلان بھی کرتا ہوں, اور انشاءاللہ تعالی اس کے لیے ایک جامع پلان بھی اپنے پارلیمنٹرین سے مل کر بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے مرج اضلاع ہیں جو بیکورڈ رہ چکے ہیں, اس کے لیے بھی ایک پیکج کے لیے کام جاری ہے انشاءاللہ تعالی. ہم وہاں پر بھی انویسٹ کریں گے. گڈ گورننس میں ہماری جتنی بھی ضلعی انتظامیہ ہیں, عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق ان کو ہدایات مل چکی ہیں کہ جو بندہ بھی کرپشن میں ملوث پایا گیا اس کے لیے انتظار نہیں کیا جائے گا, اسی دن جو ہے وہ گھر بھیجا جائے گا انشاءاللہ تعالی. کرپشن کے لیے زیرو ٹالرنس. اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی بادشاہ نہیں بنے گا, چاہے ڈی سی ہو, چاہے کمشنر ہو, چاہے ڈی پی او ہو. یہ عوام کے نوکر ہیں اور عوام کی خدمت میں 24/7 ان کو جو ہے وہ اپنے آفیسز کھلے رکھنے ہوں گے. ابھی راستے میں ہم آ رہے تھے تو ہمارے جو چیف سیکیورٹی آفیسر ہیں انہوں نے ناراضگی کا اظہار بھی کیا اور کہا کہ میں ریزائن کر دوں گا. بات یہ تھی کہ میں نے کہا ہے کہ میں جس راستے پر جاؤں گا وہاں پر جو ہے کوئی روٹ نہیں لگایا جائے گا, راستہ بند نہیں کیا جائے گا. لیکن راستے میں 2-3 جگہ جو ہے وہ راستہ بند تھا جہاں گاڑیاں کھڑی تھی. تو میں نے کہا کہ یہ کیوں کھڑی ہے, تو انہوں نے کہا کہ سر آپ جہاں سے جاتے ہیں تو 1 منٹ کے لیے جو ہے ہم یہ راستہ بند کر دیتے ہیں. میں نے کہا یہ بھی نہیں ہوگا. تو انہوں نے کہا کہ اگر 1 منٹ کی بھی گنجائش نہیں ہے تو پھر میں جو ہے ریزائن کر دیتا ہوں کیونکہ آپ کی سیکیورٹی کے لیے ضروری ہے. تو میں نے ان کو کہا کہ آپ خیر ہے ریزائن نہ کریں, میں اپنی قوم سے, اپنی عوام سے اس 1 منٹ پر معافی مانگتا ہوں, پلیز مجھے معاف کریں. یہ جو ہے میرے ساتھ آپ گزارا کریں.